خبروں کا باقاعدہ آغاز کریں گا. سب سے پہلے بات کریں گے پاناما کیس کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم کے صاحبزادے حسن نواز آج چھٹی بار جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئے. پاناما کیس کی تحقیقات حسین نواز 4 گھنٹے سے جوڈیشل اکیڈمی میں جی آئی ٹی کے روبرو پیش, جہاں وہ جی آئی ٹی کے سوالات کے جوابات دے رہے ہیں. حسین نواز کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سامنے پیشی کے موقع پر فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کے اطراف سیکیورٹی کے غیر معمول انتظامات کیے گئے ہیں. گزشتہ روز چھوٹے بیٹے حسن نواز اور وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے تھے, جبکہ وزیر اعظم کے صاحبزادی مریم نواز کل جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں گی.